बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। नाज़रीन मोहतरम, आज फिर एक नई किस्त के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। एक 22 झूठे नबियों की सीरियल का आगाज़ किया था मैंने, और इससे पहले मुसैलमा कज़्ज़ाब और असवद अनसी, इन दोनों का तज़किरा किया है। और आज आपके सामने तलीहा बिन खवैलद असदी का तज़किरा करूँगा, जिसने झूठी नबूवत का दावा किया है। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि आने वाले दिनों में मेरी तमाम वीडियो आप तक बिला तातुल पहुँचती रहें। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तलीहा बिन खवैलद असदी कबीला बनी असद की तरफ मंसूब है, जो खैबर के आस पास आबाद था। इस शख्स ने रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही के अहद सआदत में मुर्तद होकर समीरा में अकामत इख्तियार की और वहीं नबूवत का दावा करके खल्क को गुमराह करने में मशगूल हुआ। और देखते ही देखते हज़ारों लोग इसके हल्का में दाखिल हो गए। इस खुद साख्ता नबी ने अपनी खुद साख्ता शरीयत लोगों के सामने इस शक्ल में पेश की कि नमाज में सिर्फ क़याम को बाकी रखा और रकू सजूद वगैरह को हज़फ कर दिया, और दलील ये दी कि खुदाए बेनियाज इससे मुस्तस्ना है कि लोगों के मुंह खाक पर रगड़े जाएं, और वो लोगों के कमर रकू में झुकाने से भी बेनियाज है। इस माबूद बरहक को सिर्फ खड़े होकर याद कर लेना काफ़ी है। इसी तरह इस्लाम के दूसरे अहकाम और इबादात के मुतल्लिक भी बहुत सी बातें इख्तिरा की थी। वो कहा करता था कि जिब्राईल अमीन हर वक्त मेरी सोबत में रहते हैं और वज़ीर की हैसियत से तमाम अहम मामलात में मेरी मदद करते हैं और मुझे मशवरा देते हैं। तलीहा ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अपनी खुद साख्ता नबूवत पर ईमान लाने की दावत दी। तलीहा ने अपने भाई खिबाल को दुनिया के हादी आज़म अलैहिस्सलाम के पास अपनी नबूवत की दावत के लिए मदीना मुनव्वरा रवाना किया। इसने मदीना आकर हजूर अलैहिस्सलाम को नऊज़ुबिल्लाह तलीहा पर ईमान लाने की दावत दी और कहा, इसके पास रूहुल अमीन आते हैं और लाखों लोग इसको अपना हादी और निजात दहिंदा मानते हैं, वो कैसे झूठा हो सकता है। हजूर अलैहिस्सलाम इस पर बहुत नाखुश हुए और फरमाया, अल्लाह तुम्हें हलाक करे और तुम्हारा खात्मा बेखैर ना हो। चुनाचे ऐसा ही हुआ। जेल हालत अरतादी में कत्ल होकर जहन्नम वासिल हुआ। खिबाल के जाने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़रार बिन अज़वर को इन सरदारान कबाइल की तरफ तहरीक जहाद की गर्ज से रवाना किया, जो तलीहा के आस पास रहते थे। इन सब ने आपके अरशाद पर लब्बैक कहा और हज़रत ज़रार के मातहत एक बड़ी जमात को जहाद के लिए भेज दिया, जिसने नहायत बेजिगरी और बहादुरी से तलीहा की फ़ौज का मुकाबला किया और जो सामने आया उसको गाजर मूली की तरह काट कर रख दिया। हज़ार कोशिश के बावजूद तलीहा की फ़ौज मुसलमानों पर गालिब आने में नाकाम रही और सख्त बदहवासी के साथ भाग खड़ी हुई। हज़रत ज़रार इस फतह की खुशखबरी देने अभी मदीना भी नहीं पहुँचे थे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से पर्दा फरमा गए और हज़रत अबू बकर सदीक इत्तेफाक के राय से मुसलमानों के अमीर मुंतखब हुए। तलीहा ने अपने भाई खिबाल को अपना नायब मुकर्रर किया और तमाम अहम अमूर उसको सौंप दिए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद बहुत से कबाइल मुर्तद हो गए और खिबाल के साथ मिलकर मदीना शरीफ पर हमला का मंसूबा बनाने लगे। चुनाचे सबसे पहले उन्होंने अपना एक कासिद मदीना भेजा और हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से कहा, हम नमाज तो ज़रूर पढ़ेंगे मगर ज़कात आइंदा से बैतुल माल में नहीं भेजेंगे। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने साफ अल्फाज में कहा कि तुम अगर ज़कात के ऊँट की ऊनी रस्सी भी देने से इनकार करोगे तो मैं तुमसे क़िताल करूँगा। ये साफ बात सुनकर दोनों कासिद वापस चले गए और 3 ही दिन के बाद खिबाल ने रात के वक्त मदीना शरीफ पर हमला कर दिया। हज़रत उसामा के लश्कर की रवानगी के बाद बहुत थोड़े से लोग मदीना में रह गए थे। हज़रत अबू बकर सदीक बज़ाते खुद इनको लेकर मुकाबला के लिए निकले और खिबाल के लश्कर को मदीने से निकाल दिया, लेकिन वापसी में खिबाल के इमदादी लश्कर से टकराव हो गया। इस लश्कर ने मुसलमानों के सामने खाली मशकें जिनमें हवा भरकर उनके मुंह रस्सियों से बांध दिए थे ज़मीन पर बिछा दी, जिससे मुसलमानों के ऊँट जिन पर वो सवार थे भड़क गए और अपने सवारों को लेकर ऐसे भागे कि मदीना ही आकर दम लिया। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मदीना आते ही दोबारा हमला का मंसूबा बनाया
اور تازہ دم مسلمانوں کے ساتھ پیادہ دشمن کے سر پر جا پہنچے اور اللہ اکبر کا نعرہ لگا کر مرتدین کو طے کرنا شروع کر دیا۔ اس اچانک حملہ سے دشمن گھبرا گئے، جبکہ مجاہدین کے ان کو اپنی شمشیر زنی کا خوب تختہ مشق بنایا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ دشمن طلوع سے قبل ہی بھاگ کھڑا ہوا اور مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی۔ طلیحہ کے لوگوں نے اس شکست پر جوش انتقام میں بہت سے مسلمانوں کو اپنے اپنے قبائل میں شہید کر دیا۔ یہ خبر جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملی تو آپ کو بہت رنج ہوا اور قسم کھائی کہ اس کا بدلہ ضرور لوں گا۔ 2 مہینے کے بعد حضرت اسامہ بن زید کا لشکر بھی فتح کے ساتھ مدینہ واپس آ گیا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینہ میں اپنا نائب مقرر کیا اور خود مسلمانوں کے ساتھ طلیحہ کی سرکوبی کے لیے روانہ ہوئی۔ مسلمانوں نے آپ کو بہت روکا اور قسمیں دیں کہ آپ خود جہاد کی مشقت گوارا نہ فرمائیں، مگر آپ نے ایک نہ سنی اور فرمایا میں اس لڑائی میں یہ بنفس نفیس اس لیے جانا چاہتا ہوں کہ مجھے دیکھ کر تمہارے دل میں جہاد فی سبیل اللہ کا جذبہ پیدا ہو۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسرے مسلمانوں نے میدان جنگ میں خوب اپنی شجاعت کے جوہر دکھائے اور ارتداد کے حلقوں میں قیامت مچا دی۔ نتیجہ یہ ہوا کہ مرتدین کے ایک مشہور سردار خطیہ کو قید کر کے بنی زبان کے سارے علاقے پر قبضہ جما لیا۔ دوسرے قبائل نے میدان جنگ سے فرار ہو کر اپنی جان بچائی۔ اس کے بعد امیر المومنین ماں اپنے لشکر کے فوراً مدینہ کی طرف اس خیال سے لوٹ گئے کہ کہیں مرتدین مل کر مدینہ میں کوئی تازہ فتنہ نہ کھڑا کر دے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینہ واپس آ کر تمام اسلامی لشکر کو 11 دستوں میں تقسیم کر دیا اور ہر ایک دستے کے لیے الگ الگ جھنڈے اور امیر مقرر فرمائے۔ چنانچہ حضرت خالد بن ولید کو امیر بنا کر طلیحہ کی سرکوبی پر مامور فرمایا۔ حضرت اکرمہ بن ابو جہل کو امیر بنا کر مسیلمہ کذاب کی طرف روانہ کیا۔ حضرت عدی بن حاتم کو امیر بنا کر قبیلہ طے کی طرف بھیجا، کیونکہ اس قبیلہ نے بھی طلیحہ کی مدد کی تھی، اس لیے اس کی گوشمالی بھی لازمی تھی کہ حضرت عدی نے اپنے قبیلہ میں جا کر اسلام کی دعوت دی اور انحراف و سرکشی کے نتائج سے آگاہ کیا۔ چنانچہ قبیلہ ملے نے دوبارہ سر تسلیم خم کر دیا اور دوبارہ حلقہ بگوش اسلام ہو گئے۔ اس طرح حضرت عدی کی دعوت اور قبول تبلیغ سے دوسرے قبائل جو طلیحہ کے مددگار تھے دوبارہ مسلمان ہو گئے اور طلیحہ سے تعلق منقطع کر لیا۔ اب حضرت خالد بن ولید نے عکاشہ بن محض اور ثابت بن ارقم کو تھوڑی سی فوج دے کر طلیحہ کے خبر لینے کے لیے روانہ کیا اور اس کا سامنا حبال کی فوج سے ہو گیا۔ اس جھڑپ میں عکاشہ نے حبال کو قتل کر دیا۔ اس کی خبر جب طلیحہ کو ملی تو وہ خود اپنی فوج لے کر تیزی سے آیا اور مسلمانوں پر ٹوٹ پڑا۔ اس معرکے میں طلیحہ نے حضرت عکاشہ اور ثابت بن ارقم دونوں کو شہید کر دیا۔ یہ خبر جب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر کو ملی تو مسلمانوں کو بہت افسوس ہوا۔ حضرت خالد بن ولید نے اب بغیر وقت ضائع کیے طلیحہ سے فیصلہ کن جنگ کرنے کا ارادہ کر لیا اور فوج کو آراستہ کر کے طلیحہ کی لشکرگاہ کا رخ کیا۔ ایک مقام پر دونوں فوجوں کا ٹکراؤ ہوا۔ بنی مزارہ کا سردار اپنی قوم کے 700 آدمیوں کے ساتھ طلیحہ کی مددگار بنا ہوا تھا۔ حضرت خالد بن ولید اور ان کے ساتھیوں نے اس شدت سے حملہ کیا کہ مرتدین کے منہ پھر گئے۔ طلیحہ کا مددگار عنیہ بن حسین اپنے 700 آدمیوں کے ساتھ مسلمانوں سے جنگ کر رہا تھا، مگر اس کو احساس ہو گیا کہ مسلمانوں کا پلہ بھاری ہے اور طلیحہ کو شکست ہو جائے گی۔ وہ فوراً طلیحہ کے پاس گیا اور پوچھا آپ پر کیا وحی آئی؟ جبرائیل علیہ السلام نے کوئی فتح کی خوشخبری سنائی؟ طلیحہ جو چادر اوڑھے بیٹھا ہوا تھا بولا جبرائیل ابھی تک نہیں آئے ہیں، انہی کا انتظار کر رہا ہوں۔ عینیہ واپس میدان جنگ میں جا کر جاں بازی سے لڑنے لگا۔ پھر دوسری اور تیسری مرتبہ جا کر طلیحہ سے وحی کے متعلق پوچھا تو طلیحہ نے کہا کہ ہاں جبرائیل آئے تھے اور رب جلیل کا یہ پیغام دے گئے ہیں کہ تیرے لیے بھی شدت جنگ ایسی ہوگی جیسے خالد کے لیے، اور ایک معاملہ ایسا گزرے گا کہ تو اسے کبھی فراموش نہیں کر سکے گا۔ عینیہ کو یہ سن کر اس بات کا یقین ہو گیا کہ طلیحہ جھوٹا اور خود ساختہ نبی ہے۔ چنانچہ اس نے میدان جنگ سے اپنے تمام ساتھیوں سمیت فرار اختیار کیا۔ اس کا اثر دوسرے لشکریوں پر بھی ہوا اور انہوں نے بھی فرار کو جنگ پر ترجیح دی۔ اسی طرح طلیحہ کو فیصلہ کن شکست سے دوچار ہونا پڑا اور اس کی تمام امیدیں خاک میں مل گئیں اور اس کی بساط نبوت ہمیشہ کے لیے الٹ گئی۔ طلیحہ نے صورتحال کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے فرار ہونے میں اپنی عافیت سمجھی
اور ایک تیز رفتار گھوڑی پر سوار ہو کر ملک شام کی طرف بھاگ گیا، اور اس کے تمام بقایا لشکر نے دوبارہ اسلام قبول کر لیا۔ کچھ عرصے کے بعد طلحہ کو بھی حق تعالیٰ نے توبہ کی توفیق عطا فرمائی، اور وہ مشرف با اسلام ہو کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں شام سے حج کے لیے آیا، اور مدینے جا کر آپ کے ہاتھ پر بیعت کی، اور عراق کی جنگوں میں مسلمانوں کے ساتھ مل کر بڑے کارہائے نمایاں انجام دیے۔ خصوصاً جنگ قادسیہ میں طلحہ نے بڑی بہادری اور جواب مردی سے لشکر اسلام کا دفاع کیا۔ ناظرین محترم، امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ علمی ویڈیو پھر آپ تک پہنچ سکے۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ اللہ